ہم نے ایسٹرولوجی کے پارٹ کو کور کرا ہے جو اسکینر کے تھرو ہم کور کر سکتے ہیں، لیکن ایسٹرولوجی کا پارٹ جو ہے ابھی ہمارا 40% ہوا ہے. اب میں پہلے ایسٹرولوجی کو ہی لے کر چلتا ہوں. ایسٹرولوجی کے علاوہ ہم اس میں نیومرولوجی میں بھی یوز کر سکتے ہیں، انڈسٹریل واستو میں بھی یوز کر سکتے ہیں، ہوم واستو میں بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں، اور آپ کا جو چکراس ہوتے ہیں، چکراس کے کارن جو ہماری بیماریاں ہوتی ہیں، ان سب کو ہم اس میں بیلنس مطلب دیکھ سکتے ہیں کہ کس میں کہاں پرابلم آ رہی ہے. اب بات کرتے ہیں ہم کہ کنڈلی نہیں ہے کسی کے پاس اور اس کو کوئی اسٹون پہننا ہے یا اس کو پہننے کی ضرورت ہے، اس کے حساب سے اس کو چاہیے چاہیے. تو ہمارے پاس 9 گرہوں کے سیمپل بنے ہوئے ہیں، اس میں کون سا اس کو سوٹ کرے گا اور کون سا سوٹ نہیں کرے گا، اور اگر اس نے کسی نے پہن رکھا ہے تو وہ اس کو کتنا پرسینٹ اس کی پازیٹیوٹی بڑھا رہا ہے یا نہیں بڑھا رہا ہے، اس کو فروٹفل ہے یا نہیں ہے، یہ آپ اسے چیک کر سکتے ہیں. اور یہ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ وہ جو اسٹون ہے، اگر آپ کو نیا کوئی اسٹون کسی جاتک کو پہنانا ہے تو اس کو بول دیجیے آپ کی چار اسٹون لے کر کے آ جائے، اور چاروں میں سے کون سا اس کے لیے سوٹیبل ہے اس سے بھی آپ کنفرم کر سکتے ہیں. تو کوئی بھی ایک سجن آ جائے جنہوں نے اسٹون پہنا، بھائی صاحب کو پنا سوٹ کرے گا یا نہیں کرے گا، اور کرنے کے بعد ان کی پازیٹیوٹی کتنی پرسینٹ بڑھے گی. یہاں پر 80% آ گیا، اس کا مطلب آپ کو پنا سوٹ کر رہا ہے. اب پنا کا ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں اور پنا ان کو منع کر رہا ہے کہ پنا نہیں پہننا چاہیے. ایک منٹ بیٹھا اپنا پنا دینا. اب یہاں پر اسپیڈ بڑھ جائے گی، آپ جو کام کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں، منع کر دیں گے. وہ ٹیسٹ نہیں، ٹیسٹ کے لیے. اب یہاں دیکھیے آپ اسپیڈ بڑھ گئی، اس کی آپ جو کام کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں، اور یہیں پر اگر پنا ان کو سوٹ کرا تو وہ کھل جاتا. پہن رکھا دیا. اب یہاں دیکھیے 70% ان کو سوٹ کر رہا ہے پنا، اگر یہ پہنیں گے تو بینیفٹ سر. ویسے تو دیکھیے ٹیسٹ کے لیے آپ کو ہاتھ میں پکڑنا ہے، اور اگر باڈی سے ٹچ ہوتا ہے تبھی اس کا ریزلٹ آتا ہے. ابھی 100% ان کا بدھ اچھا ہو گیا. اب ماڑی پہن کے اگر ان کی پاور بڑھ گئی 10 کی جگہ وہ 40 پہ کھل گیا، تو اس کا مطلب ان کا سوٹ کر رہا ہے، اور اگر وہ 10 کی جگہ 0 ہو گیا اور نہ میں ہلا رہا ہے گردن، تو اب لگ بھگ 70% پکھرا جن کو سوٹ کر رہا ہے. اب یہ 100% پہ آ گیا. یہ تو پاور چیک ہو رہی ہے جی کہ وہ 0 پہ جا رہا ہے یا کچھ فرق پڑ رہا ہے. یہ دیکھیں جی جو سوریا کا سپورٹ تھا وہ اور ختم ہو گیا. مارکس تو نہیں ہے لیکن 9th نیچ کا ہے وہ کہیں. یہ پھر اتنا آ گیا کہ مطلب 20% سپورٹ ہے کسی سپورٹ کے بغیر. چاروں پکڑنے سے یہ ہوگا کہ نیگیٹیوٹی بڑھ جائے گی ان کی، پازیٹیوٹی کم ہو جائے گی. ہاں سر ابھی تو میں نے ایک کا ہی لگایا ہے کہ یہ مانک جو ہے وہ سپورٹ نہیں کر رہا ان کو. اب جہاں اب دیکھیے پازیٹیوٹی ختم ہو گئی، ابھی ایک ایک نہ گھٹا کے رہیں گے تو ہمارے کو آئیڈیا لگے گا کہ پازیٹیوٹی بڑھی ہے نہیں. ایک ہٹا دیے ابھی بھی نہیں بڑھی.
एक और हटा दो, दोनों हटा दिए। कौन कौन सी मतलब चार थी ना आपके पास? तीन। अच्छा पुखराज का आपका था ही। अब पकड़ो एक, अब देखिए आप पॉजिटिवली। पहले वाले का पॉजिटिव वो भी चलेगा जी, पहले जो पॉजिटिव आ रहा है वो भी चलेगा, वो भी चलेगा ना।